جی السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. مفتی صاحب میں کینیڈا سے بات کر رہی ہوں. آپ کے پروگرامس بہت اچھے ہیں گے اور جو آپ کی ذکر کی محفل ہے وہ تو بہت ہی اچھی ہے کہ اس سے ایسا لگتا ہے کہ ہم آپ کے قریب ہی ہیں, ہم دور نہیں ہیں. آپ نے بہت اچھے پروگرام کیے ہوئے کہ مریدین کو اپنے قریب رکھا ہوا ہے. اور مفتی صاحب بس میرا ایک سوال یہ تھا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ زیادہ پڑھنا پڑھانا نہیں چاہیے, ایک مقصد کے لیے دو تین وظیفے نہیں کرنے چاہیے, اور اس طرح سے لوگ جیسے ذکر اذکار کرو تو کہتے ہیں نہیں اتنا نہیں پڑھنا پڑھانا چاہیے ورنہ آپس میں وظیفے ٹکراتے ہیں, چیزیں ٹکراتی ہیں, بس تو اس کی حقیقت ذرا واضح کر دیں کہ اس سے کیا مقصد ہوتا ہے, کہ واقعی ایسی کوئی حقیقت ہے کہ آپس میں چیزیں ٹکراتی ہیں اور ہمیں کم سے کم پڑھنا چاہیے, جبکہ یہ بھی ہے کہ اللہ کا ذکر جتنا کرو اتنا کم ہے. اور مفتی صاحب بس ایک چھوٹا سا خواب یہ تھا کہ میں نے خواب میں حضرت علی کو دیکھا ہے. بہت شکریہ, السلام علیکم. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. ماشاءاللہ, سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ کہ ماشاءاللہ آپ ہمارے پروگرام کو پسند کرتی ہیں اور بہت فائدہ اٹھا رہی ہیں, اور یہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم نے جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم کی برکت سے جو اپنے بزرگوں سے سیکھا وہ آپ تک پہنچاتے ہیں, آپ لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں, الحمدللہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنتا ہے. اور جہاں تک پہلے سوال کا تعلق ہے, یہ کہنا کہ زیادہ وظیفے اذکار نہیں کرنے چاہئیں اور وظائف آپس میں ٹکراتے ہیں, تو بہرحال انہوں نے کس سینیریو میں یہ بات کہی ہے وہ کہنے والی بہتر جانتے ہیں, ورنہ اللہ کا کلام جو ہے اللہ کا ذکر جتنا زیادہ کریں یہ جو ہے نفع سے خالی نہیں ہے. ہاں, انسان کی اپنی جو اعصابی قوت کتنی ہے, انسان کی اپنی جو طاقت جو کتنی ہے, کتنا بوجھ اٹھا سکتا ہے, اس کو ضرور سامنے رکھے. اب یہ نہیں کہ اکیلا بیٹھ کے سوا لاکھ آئے تھے کریمہ پڑھ لی ہیں اور جناب دس لاکھ فلاں درود پڑھ لیا, پتہ چلا کہ وہ انسان کی طبیعت ہی اس کی متحمل نہیں ہے. تو یہ فزیکلی فٹنس جو ہے یہ تو بندہ خود ہی اندازہ لگا سکتا ہے, اس کا لحاظ رکھے. باقی ویسے وظائف جو ہے اگر قوت طاقت ہے آپ ہزاروں دفعہ کلمہ شریف پڑھے, ہزاروں دفعہ اذکار کرے, اس میں کوئی مذاکرہ نہیں ہے, بالکل کر سکتے ہیں. ہاں, البتہ کسی بزرگ سے کسی عالم سے اجازت لے لیں کہ یہ میں یہ وظیفہ پڑھنا چاہتی ہوں تو مجھے آپ اجازت دے دیں. جب اجازت دے دیتے ہیں تو اس سے جو برکت ہو جاتی ہے اور اجازت دینے والے کو ایک خاص آپ کے ساتھ نسبت ربط ہو جاتا ہے, اس نسبت ربط کی وجہ سے ایسی کوئی بھی اگر نیگیٹو چیز سامنے آئے تو اس بزرگ کی روحانی نسبت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ سیف کر لیتے ہیں چیزیں, آپ جو ہے ان کسی بھی منفی اثرات سے محفوظ رہتی ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ بزرگوں سے اجازت لے لیں, تو اجازت اس لیے جاتی ہے, ورنہ اجازت کی ضرورت نہیں, اللہ کا کلام پڑھنے میں جیسے چاہے پڑھیں جتنا چاہے پڑھیں, تو بس یہ ہے. اور باقی یہ کہنا کہ وظیفے آپس میں ٹکراتے ہیں, ایک کام کے لیے کئی وظیفے نہیں پڑھنے چاہیے, پڑھنے میں کوئی مذاقہ نہیں ہے, اور یہ ٹکرانے کا تصور کوئی تصور نہیں ہے کہ وظیفے آپس میں ٹکراتے ہیں, سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر جتنا چاہے آپ کریں جیسے چاہے کریں. باقی ایک مقصد کے لیے دو تین وظیفے آپ کرنا چاہتے ہیں بالکل کر سکتے ہیں, مذاقہ نہیں, لیکن اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک کریں, اس کی وجہ کہ ذہنی یکسوئی, کیونکہ ان وظائف اور اذکار میں اثر پیدا ہوتا ہے ذہنی یکسوئی کے ساتھ, یکسوئی اور اعتماد یہ دو چیزیں اس کے اندر اثر پیدا کرتی ہیں. اب آپ نے ایک وظیفہ شروع کر رکھا ہے پوری ذہنی یکسوئی کے ساتھ اور اعتماد کے ساتھ, یار یہ یار رضا کو میں نے پڑھنا ہے 1100 دفعہ تاکہ مجھے جاب مل جائے مثلا, اب یار رضا کو فوکس کر کے پڑھ رہا ہے اور جناب وہ پوری توجہ کے ساتھ پڑھ رہا ہے, تو اس سے کیا ہوگا, ذہنی یکسوئی بھی اس کو حاصل اور کانفیڈنس سے پڑھ رہا ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے جو نام یار رضا کو ہے اس کی رحمت ضرور ظاہر ہوگی, اس کا ضرور اجلال ہوگا اور میرا کام بنے گا. تو اس سے ہوتا ہے کہ ایک کو اگر آپ فوکس کر کے پڑھیں تو اعتماد اور قوت بڑھتی ہے, اور اعتماد اور قوت اور یکسوئی سے اثر اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ظاہر کرتے ہیں. لیکن اگر کئی وظیفے آپ نے شروع کر رکھے ہیں تو آدمی بسا ہوگا ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے, وہ کہتا ہے یار چلو کوئی نہیں دوسرا پڑھ لے تو شاید اس سے فائدہ ہو جائے, چلو اس سے, تو اس سے کیا ہوگا کہ آدمی جو ہے نا کسی جگہ پر فوکس نہیں ہوتا. اس لیے بزرگ کہتے ہیں کہ ایک وظیفہ اس کا پورا نصاب کر لیں 41 days 90 days جو بھی ہے, اس کے بعد کوئی ایسا ظاہر نہیں ہو چلو پھر دوسرا شروع کر لیں, ورنہ اگر سارے اکٹھے شروع کرنا چاہتے ہیں ایک صبح پڑھ لیں ایک شام پڑھ لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بالکل کر سکتے ہیں. میں بھی دعا کرتا ہوں.